आपको खबर दें, अडयाला जेल के बाहर पीटीआई कारकुनान का सहाफ़ियों पर धावा। तहरीक इंसाफ के कारकुनान का सहाफ़ी तैयब बलोच पर तशद्दुद। तो आपको बता रहे हैं कि अडयाला जेल के बाहर पीटीआई कारकुनान ने सहाफ़ियों पर धावा बोला। तहरीक इंसाफ के कारकुनान का सहाफ़ी तैयब बलोच पर तशद्दुद। ये विजुअल्स भी आप देख सकते हैं। इसमें देखा जा सकता है कि अडयाला जेल के बाहर किस तरह से पीटीआई कारकुनान ने सहाफ़ियों पर धावा बोला। तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने सहाफ़ी तैयब बलोच पर तशद्दुद किया। ये मनाज़िर आप देख सकते हैं समा की स्क्रीन पर कि किस तरह से कारकुनान की जानिब से सहाफ़ी तैयब बलोच को तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। अडयाला जेल के बाहर की ये मनाज़िर है जो कि समा आपको दिखा रहा है। ये तब के मनाज़िर है जब पीटीआई कारकुनान ने सहाफ़ियों पर धावा बोला था और तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने सहाफ़ी तैयब बलोच पर तशद्दुद किया, उसको तशद्दुद का निशाना बनाया। ये मनाज़िर भी आप देख सकते हैं कि किस तरह से तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने सहाफ़ी तैयब बलोच पर तशद्दुद किया। अडयाला जेल के बाहर के मनाज़िर आप समा की स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कर सकते हैं। पीटीआई कारकुनान ने सहाफ़ियों पर धावा बोला, तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने सहाफ़ी तैयब बलोच पर तशद्दुद किया। तो ये उस वक्त के मनाज़िर हैं जब अडयाला जेल के बाहर पीटीआई कारकुनान सहाफ़ियों पर धावा बोल रहे थे। तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने सहाफ़ी तैयब बलोच पर तशद्दुद किया, उसको तशद्दुद का निशाना बनाया। अडयाला जेल के बाहर आप जो मनाज़िर थे वो आपको दिखा रहे हैं। पीटीआई कारकुनान ने सहाफ़ियों पर धावा बोला, तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने सहाफ़ी तैयब बलोच पर तशद्दुद किया। दीगर सहाफ़ी तैयब बलोच को कारकुनान से बचा कर ले गए। मीडिया नुमाइंदों ने अलीमा खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस का बायकॉट कर दिया। तो आपको बता रहे हैं और आपको ये विजुअल्स भी दिखा रहे हैं। अडयाला जेल के बाहर के मनाज़िर आपको दिखा रहे हैं जब पीटीआई कारकुनान ने सहाफ़ियों पर धावा बोला था। और अभी आपको खबर दे, सुप्रीम कोर्ट के 4 जजेस का चीफ जस्टिस के नाम एक और खत सामने आया है। जस्टिस मंसूर, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस अथर मिनल्ला ने खत लिखा है। चारों जजेस का सुप्रीम कोर्ट रूल्स की मंजूरी के तरीक़ेकार पर एतराज़। हमें फुल कोर्ट मीटिंग से मुतालिक एक खत मौसूल हुआ है। जजेस के खत का ये मतन है। खत के मतन के मुताबिक रूल्स कभी मंजूरी के लिए फुल कोर्ट के सामने नहीं रखे गए। फुल कोर्ट इजलास के लिए एक निकाती एजेंडा ही रखा गया। एजेंडे में नए रूल्स से पैदा मुश्किलात के खात्मे का जिक्र है। बुनियादी एतराज दूर होने तक इस मीटिंग में शिरकत का फायदा नहीं। 4 जजेस ने जो खत लिखा है उसके मुताबिक कहा गया है कि सर्कुलेशन से रूल्स की मंजूरी ली गई है। सुहेल रशीद ने हमें ज्वाइन किया है। सुहेल, बताइए मजीद क्या कहा गया है? देखें, 4 सीनियर जजेस की जानिब से यह खत लिखा गया चीफ जस्टिस पाकिस्तान के नाम, जिसमें जस्टिस मंसूर अली साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस अतर मिनल्ला शामिल हैं। और चारों ने यह लिखा है कि हमारे सामने एक खत आया है कि आज फुल कोर्ट मीटिंग होनी है, लेकिन हमारी नज़र में इस फुल कोर्ट मीटिंग का जो मकसद है वो कुछ वाज़ेह नहीं है, क्योंकि जिन रूल्स की तरमीम के लिए फुल कोर्ट मीटिंग बुलाई जा रही है उन रूल्स की कभी फुल कोर्ट से मंजूरी ही नहीं ली गई। तो जब फुल कोर्ट से एक रूल्स बने नहीं है तो उनमें तरमीम फुल कोर्ट बैठ के कैसे कर सकती है। साथ ही ये भी कहा गया है कि जो सर्कुलेशन के जरिए पहले रूल्स की मंजूरी ली गई और उनको पहले ही 9 अगस्त के रोज पब्लिक भी किया जा चुका है, गजट नोटिफिकेशन भी शाया हो चुका हुआ है। अब लिहाजा उसकी बैक डेट एक मंजूरी लेने की बजाय ये कोशिश है और ये एक पजल करने जैसा ये सारा अमल दिखाई दे रहा है। लिहाजा हमारे जो एतराजात हैं हम पहले दिन से उठा रहे थे, इनको और जो आज खत लिखा है इसको भी आज की जो फुल कोर्ट मीटिंग है उसके मिनट्स का हिसाब बनाया जाए और इस रिकॉर्ड को, पूरे मीटिंग मिनट्स को पब्लिक भी किया जाए, ऐसा इस खत में कहा गया है। बहुत शुक्रिया सुहेल आपका। बिफरी लहरों ने मुल्तान की तहसील जलालपुर पीरवाला का नक्शा ही बदल डाला। 100 से ज़ायद देहात डूब गए। पानी शहर के बंद तक पहुंच गया है। रेड अलर्ट भी जारी कर दिया गया है। आइंदा 12 घंटे खतरनाक करार। शहर को बचाने के लिए विहाड़ी पुल बंद को तोड़ दिया गया है। हज़ारों अफराद अभी तक महसूर हैं। मजीद कश्तियां भी मंगवा ली गई हैं। 3 हेलीकॉप्टर्स भी रेस्क्यू ऑपरेशन में शामिल हैं। लोगों की महफूज मकामात पर मुंतकली भी जारी है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की इनखला ऑपरेशन की बराह रास्त निगरानी। सतलुज, रावी और चनाब मिलने से सूरत हाल संगीन। हेड पंजनद पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब है। पानी का बहाव तेज है। 5,27,000 क्यूसिक से तजावुज कर गया। मुजफ्फरगढ़ की तहसील अलीपुर में कई देहात पानी पानी। खैरपुर, टामेवाली, रहीम यार खान और लियाकतपुर में हजारों एकड़ फसलें मुतासिर। शाम तक बड़ा रेला राजनपुर कोट मिठन के मकाम से गुजरेगा।
जलालपुर पीरवाला शहर में एक और रेड अलर्ट जारी। सैकड़ों की तादाद में लोग नकल मकानी पर मजबूर। जिला इंतजामिया के मुताबिक आधा शहर खाली कराया जा चुका है। मजीद नकल मकानी के लिए इकदाम तेज कर दिए गए। दर्जनों देहात डूब चुके हैं। समा की इलाके से बराह रास्त कवरेज हमारे नुमाइंदे मुकरम खान इस वक्त सजावलपुर में मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। जी मुकरम, बताइए। जी बिल्कुल, दरिया चनाब और दरिया सतलुज के संगम पर वाक़े जलालपुर पीरवाला में जो है वो इस वक्त सैलाब की सूरत हाल है और जो इसके मज़ाफ़ाती इलाके हैं वहाँ पर जो है वो हर तरफ तबाही मच चुकी है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ बस्ती दीनपुर के इलाके में और उसके साथ ही जो है वो बस्ती सजावल है और जो इसके मौज़ाजात है तकरीबन 60 मौज़ाजात जो हैं वो ज़ेर आब आ चुके हैं, जो कि 109 जो हैं वो कुल मौज़ाजात हैं। 8000 से ज़ायद लोगों की जो है वो नकल मकानी कर दी गई है और इस वक्त भी जो है वो पानी का तेज़ बहाव है। इंतज़ामिया की जानिब से जो है जो बंद हैं उसको जो है वो मजबूत करने की कोशिश की जा रही है और इस वक्त जो है बस्ती दीनपुर के मकानात की अगर बात की जाए तो अकमल खोखर से कहूँगा कि सामने कुछ घर हैं, वहाँ पर जो है वो ज़रूर दिखाएं कि अभी तक जो है वो लोग यहाँ पर महसूर हैं और यहाँ के मकामी लोग जो हैं वो मदद के मुंतज़िर हैं। इनकी जानिब से जो है वो अपील की जा रही है। कुछ लोग भी जो हैं वो यहाँ पर हैं जो कि यहाँ के मकामी हैं। सर, क्या कहना चाहेंगे? आप यहीं के मकामी हैं, क्या मसाइल आ रहे हैं? जी, इसी बस्ती के मकामी हैं। बच्चे अपने घर में हैं, कोई फास्ती इकदाम यहाँ पे नहीं है, कोई सरकारी इमदाद नहीं दी जा रही, ना कश्ती वगैरह पहुंची है, ना कोई सरकारी टीम। अभी आपके घर वाले घर में है या महफूज मकान? घर में ही है। इधर ही घर है। तो इनको निकाला क्यों नहीं गया अब तक? निकाला, लोग अपनी मदद आपके तहत जो सामान वगैरह हैं वो निकाल रहे हैं, बाकी इधर कोई सरकारी वगैरह कुछ भी नहीं है। अपनी मदद आपके तहत लोग सामान निकाल रहे हैं। कितने लोग हैं घर के अंदर? ये पूरी बस्ती की बस्ती है, इधर तकरीबन 8000 से ज्यादा ही हैं इधर इसी बस्ती में। जी बिल्कुल, इनकी जानिब से ये कहना है कि जो दीनपुर की बस्ती है यहाँ पर ख़वातीन, बच्चे, मर्द, बुज़ुर्ग जो हैं वो इस वक्त घरों में महसूर हैं और नेटवर्क का भी यहाँ पे इशू है बहुत ज़्यादा। रेस्क्यूअर से जो है वो रब्ता करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं लेकिन उनसे जो है वो इनका रब्ता नहीं हो पा रहा। ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से भी जो है मुख्तलिफ़ मौज़ाजात में जो है ऑपरेशन जो हैं वो जारी हैं और अब तक जो है वो 8000 से ज़ायद लोगों की नकल मकानी जो है वो हो चुकी हुई है। मज़ीद के जो है वो इनखला के लिए इक़दामात जो हैं वो तेज़ कर दिए गए हैं और जो पानी का बहाव है उसमें मुसलसल इजाफा हो रहा है। लोग काफ़ी यहाँ पर परेशान हैं और इनकी जानिब से बार बार अपील की जा रही है कि ज़िला इंतज़ामिया के लोग, रेस्क्यूअर्स जो हैं वो यहाँ पर आएँ। बस्ती दीनपुर और इसके मज़ाफ़ाती जो बस्ती हैं यहाँ पर आएँ। लोग यहाँ पर महसूर हैं, परेशान हैं, उनके सामान घर में मौजूद है और लोग भी जो अभी तक यहाँ के अंदर घरों में मौजूद हैं। तो इनकी जानिब से बार बार यही मुतालबा है कि यहाँ पर आएँ और हमारी मदद करें और हमें यहाँ से जो है वो निकालें। जी मुकरम खान हमें अपडेट कर रहे थे। जलालपुर पीरवाला में ख़तरनाक सूरत हाल, मकामी आबादी शदीद परेशान। मकीनों का कहना है कि दोनों तरफ से बंद ख़तरे में है, बहुत मुश्किल में है, बड़ा नुकसान हो सकता है। हुकूमत और इंतज़ामिया फ़ौरी इक़दाम करे। जलालपुर में इंतहाई कशीदा सूरत हाल है, पानी बहुत ज़्यादा है और कल की निस्बत आज भी पानी में तकरीबन 2 फुट का इजाफा हो गया है। हमारी हुकूमत वक्त और इंतज़ामिया से पुरज़ोर अपील है कि मेहरबानी फरमाएँ, इस बंद को मज़ीद मजबूत करें ताकि शहर को जो खदशात लाहक हैं उनसे बचा जा सके। इसके साथ साथ जो हमारा दूसरी साइड का बंद है दरिया सतलुज वाली साइड पे, उसको भी मजबूत करने की शदीद ज़रूरत है। ईसाई कॉलोनी चक 84 बंद के ऊपर मौजूद हूँ। पानी की सूरत हाल इंतहाई ख़तरनाक है। इलाके वाले और जलालपुर शहर के तमाम लोग परेशान हैं। इंतज़ामिया की काफ़ी मशीनरी लगी हुई है लेकिन मज़ीद मशीनरी की ज़रूरत है। मज़ीद मशीनरी इधर भेजे ताकि बंद को महफूज किया जा सके और शहर जलालपुर पीरवाला को महफूज किया जा सके। भारत आबी जारियत और सिंध तास मुआहदे की खिलाफ वर्जी से बाज ना आया। दरिया सतलुज में फिर से बड़े सैलाबी रेले का खतरा हो गया। पंजनद, हेड तरीमू और गुड्डू के मुकाम पर पानी की सतह में इजाफा हुआ है। PDMA ने आइंदा 24 घंटे में पंजाब के बेशतर अजला में शदीद तूफानी बारिशों की पेशगोई कर दी है। लाहौर के नवाही इलाकों में वाक़े सैलाब मुतासरा इलाकों में वबाई अमराज फैलने लगे हैं। के लिए खाने पीने की अशिया और स्टॉल्स भी लगा दिए गए हैं, जबकि फैसलाबाद और गिरदोनवाह में तेज़ बारिश का सिलसिला जारी है। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों से नुमाइंदगान हमारे साथ मौजूद हैं। इस्लामाबाद से नुमाइंदा समा, अलीना शाहिद
مزید اپڈیٹ فراہم کریں گی۔ لاہور میں فاروق آباد شاہدرہ کے ریلیف کیمپ کے باہر موجود ہے ویلرنگ اینڈریوز۔ چونگ ریلیف کیمپ سے ہمیں جوائن کیا ہے سامیہ سعید نے۔ کراچی کے پروونشل رین اینڈ فلڈ ایمرجنسی مانیٹرنگ سیل سے فروا علی کا ساتھ ہوگا، جبکہ پی ڈی ایم آفس لاہور سے جہانگیر خان ساتھ دیں گے۔ فیصل آباد سے ہمیں جوائن کیا ہے یوسف چیمہ نے۔ سب سے پہلے بات کریں گے چونگ کے علاقے میں موجود سامیہ سعید سے۔ جی سامیہ، آپ بتائیے گا کیا صورتحال دیکھ رہی ہیں؟ جی بالکل، اس وقت میں چونگ کے ریلیف کیمپ میں موجود ہوں اور آپ اگر میرے عقب میں دیکھ سکتے ہوں گے تو کافی ہلچل ہے، گہما گہمی ہے۔ چونکہ ریلیف کیمپس میں بہت بڑی تعداد ہوتی ہے بچوں کی، تو انتظامیہ کی جانب سے بچوں کے لیے انیشیٹو لیا گیا ہے کہ یہاں پر ان کی تفریح کے لیے، تاکہ وہ اپنی پریشانی کو جو ہے وہ وقتی طور پر بھول جائیں، تو یہاں پر پلے ایریا بھی ایک بنایا گیا ہے اور یہ اسپیشل جو ہے وہ بنایا گیا ہے جس میں سلائڈز لگائی گئی ہیں اور ڈفرینٹ طرح کے جھولے جو ہیں یہاں پر لگائے گئے ہیں، تاکہ بچے جو ہیں یہاں پر، کیونکہ صبح کے وقت میں ان کے کیمپ اسکول کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے، تو بچے اسکول کے بعد جو ان کی بریک ہوتی ہے تب بھی یہاں پر کھیلنے آتے ہیں، اور اس کے بعد جیسے موسم بہتر ہوتا ہے اور جو شام کے اوقات ہوتے ہیں تو بچے یہاں پر کھیلتے ہیں۔ تو یہ اس وجہ سے لگایا گیا ہے تاکہ بچوں کی جو سائیکولوجیکل پرابلمز ہیں وہ نہ ان کو فیس کرنی پڑے، بچے پریشان، غم زدہ اور افسردہ نہ رہے، کیونکہ ایک ناگہانی آفت کا سامنا تو ہے، لیکن چونکہ اب ہمیں اس سے نکل کر ریہیبلیٹیشن کی طرف جانا ہے، ہمیں نارمل جی ٹھیک سامنے آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے۔ اور فاروق آباد کے علاقے سے ہمیں جوائن کیا ہے ویلرنگ اینڈریوز نے۔ جی ویلرنگ، آپ بتائیے گا کہ آپ کیا صورتحال دیکھ رہی ہیں؟ جی بالکل، سیلاب متاثرین اپنے گھروں کو تو لوٹ گئے ہیں جہاں پہ ان کے گھر خستہ حال ہیں، لیکن سب سے بڑی جو مسئلہ ان کو یہاں فیس کرنا پڑا ہے وہ یہ ہے کہ گلیوں کے اندر کافی زیادہ کیچڑ دیکھا جا رہا ہے اور گندا پانی دیکھا جا رہا ہے، جس کی وجہ سے جو مختلف بچے یہاں پر ہیں وہ بیماریوں کا شکار ہو رہے ہیں، جس میں بخار دیکھا جا رہا ہے بچوں میں، ڈائریا دیکھا جا رہا ہے، اسکن الرجی اور خاص کر کے سانس کی بیماریاں بھی بچوں کے اندر دیکھی جا رہی ہیں۔ اس وقت میں ایک اسکول کے باہر موجود ہوں اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اسکول کے باہر کتنا زیادہ جو وہ گندگی موجود ہے اور بچے یہاں سے گزر کر جو ہے وہ اسکول کے اندر جا رہے ہیں، اور سب سے بڑا یہاں پر یہ دیکھا جا رہا ہے کہ بچے اس گندگی سے گزر کے اسکول کے اندر جا رہے ہیں اور بچوں کی بڑی تعداد یہاں پر بیمار ہو رہی ہے۔ جب ہماری والدین سے بات ہوئی ان کا یہی کہنا تھا کہ پہلے ہی بچوں کا پڑھائی کا کافی زیادہ خرچ ہو گیا ہے، تو ہم بچوں کو اسکول سے چھٹیاں تو نہیں کروا سکتے، لیکن یہ حکومت سے التجا کر رہے ہیں کہ جلد سے جلد یہاں سے صفائی کروائی جا سکے، کیونکہ جلد سے جلد صفائی کروائی جا سکے۔ ویلرنگ آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ اب ہم بات کریں گے یوسف چیمہ سے۔ یوسف، آپ بتائیے گا فیصل آباد میں کیا صورتحال ہے؟ دیکھیں بالکل، فیصل آباد میں تقریباً 1 گھنٹے تک موسلادھار بارش ہوئی ہے اور اس بارش نے انتظامیہ کے تمام جو دعوے تھے ان کو جو بالکل پانی کے اندر بہا کے لے گئی ہے۔ اگر بارش کے والے سے کریں تقریباً سب سے زیادہ بارش غلام محمد آباد میں ہوئی تقریباً 177 ملی میٹر، اس کے بعد گلستان کلونی اور لام اقبال کلونی میں 167 ملی میٹر تک بارش ہوئی ہے۔ اور بارش کے بعد اب افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ کہیں پر بھی انتظامیہ دکھائی نہیں دے رہی، کہیں پہ کوئی واسطہ یا کوئی ادارہ جو ہے وہ کام کرتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا، اور صرف سڑکوں پہ ہی برا حال نہیں ہے جہاں پر لوگوں کی گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں بند ہو رہی ہیں، بلکہ اسپتالوں کی چھتیں تک جو ہیں وہ لیک ہونا شروع ہو گئی ہوئی ہیں اور جگہ جگہ پر پریشانی کا سامنا ہے۔ لوگ کافی زیادہ پریشان ہیں اور نالا بھی ہیں، کیونکہ اب وہ ساری مصیبت جو ہے وہ لوگوں کو خود سے برداشت کرنی پڑ رہی ہے۔ انتظامیہ دعوے تو بڑے بڑے کرتی رہی کہ ہم نے جو ہر طرح کی مونسون سے ڈیل کرنے کے لیے انتظامات کیے ہوئے ہیں، مگر وہ انتظامات نہ ہونے کے برابر ہیں۔ اس وقت اگر سڑکوں کے حوالے سے بات کریں تو سوسا روڈ جو ہے وہ بھی تالاب کا منظر پیش کر رہی ہے، جیل روڈ، اسٹیشن چوک ہو گیا، سمندری روڈ ہوگی، اور صرف تالاب نہیں بنے ہوئے، اس کے ساتھ ساتھ روڈ بلاک ہو گئے ہوئے ہیں، دور دراز تک جو ہے ٹریفک کی قطاریں لگ گئی ہیں، جس کے باعث شہریوں کو شدید پریشانی کا سامنا ہے اور گاڑیاں بھی بند ہو رہی ہیں پانی کے اندر، ساتھ ساتھ موٹر سائیکلیں بھی ہو رہی ہیں۔ انتظامیہ کا یہی کہنا ہے کہ جیسے ہی بارش کچھ رکتی ہے تو ہم لوگ انتظامات کرنے شروع کریں گے۔ اب کچھ دیر ہوئی ہے، بارش کچھ تھم گئی ہے، مگر تاحال انتظامیہ جو ہے وہ کہیں سڑکوں پر دکھائی نہیں دے رہی ہے۔ جی ٹھیک یوسف، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ اب ہم بات کریں گے جہانگیر خان سے۔ جہانگیر، آپ بتائیے گا کہ اعداد و شمار کے حوالے سے ہمارے پاس کیا اپڈیٹس ہیں؟ یہ مونسون کا 10واں سپیل ہے جو کہ 9 ستمبر یعنی کل تک جاری رہے گا، اور پیڈ کی جانب سے جو تازہ ترین الرٹ جاری کیا گیا ہے اس کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران لاہور سمیت مختلف اضلاع میں شدید بارش ہوگی، جس سے وسطی اور شمالی پنجاب کے علاوہ جنوبی پنجاب کے اضلاع بھی ان شدید بارشوں سے متاثر ہو سکتے ہیں، جبکہ ڈیرہ غازی خان میں فلیش فلڈنگ کا خدشہ بھی ظاہر کیا گیا ہے۔ دریاؤں میں سیلابی صورتحال کے حوالے سے بات کی جائے تو راوی، ستلج اور چناب پر ابھی بھی سیلابی صورتحال
برقرار ہے। اس تمام تر صورتحال میں دریائے ستلج کو ہاٹ سپاٹ ڈکلیئر کیا گیا ہے جہاں پر انتہائی اونچے درجے کا سیلاب ہے، جبکہ اس کے علاوہ تریمو اور پنجند کے مقام پر بھی سیلابی صورتحال ہے، اونچے درجے کا سیلاب ہے۔ تو اس تمام تر صورتحال میں پی ڈی ایم اے کی جانب سے تمام اضلاع کے جو کمشنرز ہیں، جو اسسٹنٹ کمشنرز ہیں، ان کو بھی الرٹ جاری کیا گیا ہے۔ متعلقہ محکموں کو جو ہے وہ الرٹ رہنے کی ہدایت جاری کی گئی ہے، کیونکہ سیلابی صورتحال ہے اور مونسون کا یہ 10واں اسپیل جو ہے کل تک جاری رہے گا، جس کی وجہ سے مختلف اضلاع پنجاب کے متاثر ہو سکتے ہیں۔ جی ٹھیک، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ اب ہم بات کرتے ہیں علینا سے۔ علینا، آپ بتائیے گا کہ آپ کے پاس کیا اپڈیٹس موجود ہیں؟ جی بالکل، بھارت آبی جارحیت اور سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی سے باز نہیں آ رہا۔ بھارت کی جانب سے دریائے ستلج میں مزید پانی چھوڑ دیا گیا ہے، جس کے نتیجے میں دریائے ستلج میں بڑے ریلے کا خطرہ، سیلابی ریلے کا خطرہ جو ہے وہ ہے، اور بھارتی ہائی کمیشن کی جانب سے دریائے ستلج میں 2 مقامات پر اونچے درجے کے سیلاب سے آگاہ کر دیا گیا ہے۔ وزارت آبی وسائل کی جانب سے متعلقہ اداروں کو جو ہے وہ ہنگامی الرٹس بھی جاری کر دیے گئے ہیں۔ اب تک جو ملک میں سیلابی صورتحال تھی، اس کے نتیجے میں جو این ڈی ایم اے کی رپورٹس کے مطابق نقصان ہوا ہے، اس میں 910 افراد جو ہے وہ جاں بحق ہوئے ہیں، جبکہ 1044 افراد جو ہے وہ زخمی ہوئے ہیں۔ این ڈی ایم اے کی رپورٹس کے مطابق مجموعی طور پر پنجاب میں 234، جبکہ کے پی میں 504 افراد جو ہے وہ جاں بحق ہوئے ہیں۔ سندھ میں 58 لوگ، جبکہ بلوچستان میں 26 افراد جاں بحق ہوئے ہیں۔ جزوی طور پر 5905 گھروں کو نقصان پہنچا ہے، جبکہ 19 جی ٹھیک علینا، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے۔ اب ہم بات کریں گے فروا علی سے۔ فروا موجود ہیں رین اینڈ فلڈ ایمرجنسی رسپانس یونٹ میں۔ جی فروا، آپ بتائیے گا آپ کے پاس اعداد و شمار کے حوالے سے کیا اپڈیٹس ہیں اور مزید کیا الرٹس جاری کیے گئے ہیں؟ جی بالکل، اس وقت ہم مانیٹرنگ سیل میں موجود ہیں اور ہمارے ساتھ ترجمان سندھ حکومت تحسین عابدی صاحبہ موجود ہیں، جو ہمیں بتائیں گی کہ اعداد و شمار کے حساب سے اس وقت کیا صورتحال کا سامنا ہے ہمیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، جو ہماری اسپیکولیشنز تھیں ڈے 1 سے، اسپیشلی اریگیشن ڈپارٹمنٹ کی، کہ 7 لاکھ کیوسک جو ہے وہ ہٹ کرے گا، اور پی ڈی ایم اے کی جیسے 1.1 کے فگرز تھے، تو وی آر ویری مچ ان کمفرٹیبل زون رائٹ ناؤ۔ اگر آپ دیکھیں کہ پنچنت میں اس وقت جو ہے 524 722 ہے، اور جو یہ والیوم آ رہا ہے ٹورڈز گڈو، تو یہ 398 کا ہے۔ تو ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، ہماری جو اسسمنٹ ہے کہ وہ 9 کو یعنی کل جو ہے وہ ہو سکتا ہے کہ 7 ساڑھے 7 لاکھ یا سے کم کے بھی جو گڈو کو ہٹ کرے گا۔ تو اس کے لیے وی آر ویری مچ پریپیئرڈ۔ ہم تو سپر فلڈ کے لیے بھی بہت زیادہ پریپیئرڈ تھے، تو ایز سچ کوئی بھی ایسا ایشو نظر نہیں آ رہا ہے۔ لوگ اس کو کنیکٹ کر رہے ہیں بارش سے، کہ جو مونسون اسپیل آیا ہے، تو یہ تھوڑا سا انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے۔ جو مونسون اسپیل آیا ہے، وہ جو اربن فلڈنگ ہوگی وہ ساؤتھ میں زیادہ جاری ہے، کیونکہ گڈو اگر آپ دیکھیں گے سندھ کے یہ نارتھ میں ہے، تو وہاں پہ مونسون اتنا زیادہ افیکٹ نہیں کر رہا ہے۔ آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا۔ اب ہمیں جوائن کیا ہے فلک چوہان نے فلڈ ریلیف میڈیکل کیمپ سے۔ فلک، آپ بتائیے گا وہاں پہ متاثرین کا کیا کہنا ہے اور کیا ان کا علاج کیا جا رہا ہے؟ جی بالکل، اس ٹائم میں موجود ہوں ایک میڈیکل کیمپ میں، جو کہ فلڈ ریلیف کیمپ کے ساتھ ہی لگایا گیا۔ یہاں پر کچھ ڈاکٹر حضرات بھی موجود ہیں، ہم ان سے جانیں گے کہ یہاں پر وہ پیشنٹس کا کس طرح علاج کر رہے ہیں، اور سیلاب کے بعد یہاں پر ایسی کون سی بیماریاں جو پھیل چکی ہیں۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ یہ مجھے بتائیے گا کہ اس ٹائم کون کون سی بیماریاں سیلاب کے بعد پھیل چکی ہیں؟ سیلاب کے بعد ہمارے پاس بہت سی ڈیفرنٹ پیٹ ڈیزیزز یہاں پہ آ رہی ہیں، جس میں اسکیبیز جو کہ اسکن کی بیماری ہے، ٹینیا جو کہ وہ بھی اسکن کی بیماری ہے، فنگل انفیکشن ہے، وہ آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ گیسٹرائٹس، پائریکزیا، اور مچ مور لائک یو کین سے ہائپر ٹینشن، اور انکنٹرولڈ آف ڈائبٹیز، اس طرح کی ڈیزیزز ہمارے پاس صبح کی بہت آ چکی ہیں۔ تو آپ ایک دن کے حساب سے کتنے پیشنٹس کو ٹریٹ کر لیتے ہیں؟ آلموسٹ ہم اس کے اندر 500 to 700 تک پیشنٹس روزانہ میں کور کر رہا ہوں۔ میڈیسنز وغیرہ یہاں پہ وافر مقدار میں موجود ہے، اور اگر کوئی سیریس یہاں پہ کنڈیشن ہو جاتی ہے کسی پیشنٹ کی، تو ان کو کہاں پہ منتقل کیا جاتا ہے؟ اگر پینڈیمک انکریز ہوتا ہے، ویسے تو آپ دکھا سکتے ہیں کہ ہمارے پاس میڈیسن تو کافی موجود ہے، لیکن اوبویسلی ہاسپٹل تو نہیں ہے، تو ہمارے پاس مخصوص دوائیاں موجود ہیں، اس سے ہم ٹریٹ کریں۔ جو نہیں ہوتا اس کو پھر منتقل کیا جاتا ہے کسی نجی ہسپتال۔ اچھا، مجھے یہ بتائیے گا کہ آنے والے دنوں میں اور کون کون سی بیماری دیکھ رہے ہیں جو پھیلنے کا خدشہ ہے یہاں؟ سب سے زیادہ جو میں نے صبح سے لے کے ابھی تک پیشنٹ یہاں پہ دیکھا نا، اسکیبیز اور ٹینیا بہت زیادہ ہے، بیکاز سیلاب آیا، پانی آیا، اور پانی کی وجہ سے یہ بیماریاں جو ہیں لوگوں میں بہت زیادہ پائی جا رہی ہیں اس قسم کی۔ جی بالکل، یہاں پہ ڈاکٹر صاحب نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ یہاں پر اسکیبیز بہت زیادہ پھیل چکے ہیں، اور سیلاب کی وجہ سے، پانی کی وجہ سے یہاں پر فوڈ پوائزننگ کا بھی یہاں پہ خدشہ ہے، اور اس کے علاوہ اگر کسی پیشنٹ کی طبیعت زیادہ خراب ہو جاتی ہے تو وہ ہاسپٹل میں بھی ان کو منتقل کر دیتے ہیں۔
जी ठीक, मुख्तलिफ शहरों की सूरत हाल से हमारे नुमाइंदगान ने हमें अपडेट किया। तमाम नुमाइंदगान का बेहद शुक्रिया।